अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे जीबी इलेक्शन के हवाले से और आपको अहम इंफॉर्मेशन जो है वो फराहम करेंगे इस इलेक्शन के हवाले से। इंफॉर्मेशन ये है कि जीबी असम्बली के 24 जो अरकान थे पिछली असम्बली के, उसमें से 20 इलेक्शन हार गए। सिर्फ 4 अरकान जो थे पिछली असम्बली के, वो 2020 में जो इलेक्ट हुई थी 2020 से 25 तक, उसके सिर्फ 4 अरकान दोबारा इलेक्शन जीत पाए हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोग कितनी बड़ी तादाद में गैर मुतमईन थे अपने अरकान असम्बली से, उनकी कारकर्दगी से, उनके वादों से, और उसका उन्होंने इंतकाम लिया है उनसे। वो जो मुख्तलिफ पार्टियों के प्लेटफॉर्म से लड़े थे, उनको उन्होंने शिकस्त दी, और उनके मुकाबले में जो लोग पिछले इलेक्शन में हारे थे उनको उन्होंने इलेक्ट कर लिया। तो ये सारी सूरत के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि वो क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से लोगों को इतनी बड़ी तादाद में अपने अरकान असम्बली को मुस्तरद करना पड़ा, उनको शिकस्त देना पड़ी, और नए लोगों को उन्होंने इलेक्ट कर लिया। इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने हाँ, और ये ज़रूर है कि जो टल्ली है वो ज़रूर खड़का दें, जो आइकॉन जो है उसको दबा दें, ताकि आपको जो भी नई वीडियो आए वो बर वक्त आपको मिल जाए। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। 7 जून को गिलगित बिल्तिस्तान असम्बली के इंतखाबात हुए और 24 अरकान ने मुंतखब होना था, वो हो गए हैं। सबसे ज़्यादा पीपल्स पार्टी के हुए हैं, फिर मुस्लिम लीग नून, फिर आज़ाद, और 2 तहरीक इंसाफ और 1 MWM। अब जो दिलचस्प जो अदाद-ओ-शुमार हैं वो सामने आए हैं, उसके मुताबिक जो 24 साबिक़ अरकान असम्बली थे जो 2020 से 2025 तक गिलगित बिल्तिस्तान असम्बली के मेंबर थे और उन्होंने इलेक्शन लड़ा, उसमें से सिर्फ 4 कामयाब हुए हैं दोबारा। उसमें से सैयद सुहेल अब्बास GBA 3 गिलगित 3 से कामयाब हुए हैं, तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार थे। उनके अलावा अमजद एडवोकेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर, वो GBA 1 गिलगित 1 से कामयाब हुए। राजा नासिर अली ख़ान मकपून, ये जो हैं वो GBA 9 से गालबन ये जीते हैं, स्कर्दू से। ये पिछली दफ़ा जीते थे, अब फिर ये PTI से जीते थे, अब ये पीपल्स पार्टी के टिकट पर लड़े और जीत गए। काज़म मैसम जो हैं ये GBA 8 स्कर्दू 2 से इलेक्शन जीते हैं। ये पिछली दफ़ा भी MWM के टिकट पे जीते थे, इस दफ़ा भी MWM के टिकट पे जीते। तो 20 अरकान, 24 में से 20 जो हैं वो हार गए, ये 4 जीते। जो हारे हैं वो कौन कौन हैं? उनमें जो है बड़े बड़े नाम हैं जो इलेक्शन हारे हैं। फ़तेहुल्लाह ये इलेक्शन हारे हैं, ये GBA 2 से इलेक्शन हारे हैं, वहाँ से हाफिज़ हफीज़ुर रहमान नून लीग के जीते। इसी तरह जो है वो हम आगे बढ़ें, हाजी गुलबर ख़ान जो साबिक़ वज़ीर आला थे वो दिया मीर से हार गए। इंजीनियर मोहम्मद अनवर जो मुस्लिम लीग नून के थे दिया मीर से, वो इलेक्शन हार गए, तकरीबन 1000 वोटों के फ़र्क से वो इलेक्शन हारे हैं। और इसी तरह से शाह बेग थे, मोहम्मद शाह बेग थे दिया मीर से, वो भी अपनी असम्बली की नशस्त हार गया और आज़ाद उम्मीदवार वहाँ से जीत गए। इसी तरह अगर हम बात करें स्कर्दू की, तो वज़ीर मोहम्मद सलीम वो इलेक्शन हार गए। इसी तरह मैंने जैसे कहा, राजा ज़करिया मकपून जीते थे स्कर्दू 1 से, वो हार गए। और इसके अलावा अस्तोर से खालिद खुर्शीद जीते थे, उसके बाद उनके वालिद जीते थे। अब उनकी खालिद खुर्शीद की वालदा खड़ी थी लेकिन वो हार गई हैं। और इसी तरह शमसुल हक लोन थे अस्तोर के दूसरे हल्के से GBA 14 से, वो भी अपनी नशस्त बरकरार नहीं रखे, हार गए। और तो इस तरह अगर हम बात करें, जैसे ग़ुलाम मोहम्मद थे मुस्लिम लीग नून के, वो खिज़र से हार गए। और इसी तरह से 1-2 और जो अरकान असम्बली थे मुख्तलिफ हल्कों में, वो इलेक्शन हार गए और अपनी नशस्तें बरकरार नहीं रख सके। अब वहाँ से कुछ लोग तो जैसे इमाम मालिक GBA 16 से पहली दफ़ा मुंतखब हुए हैं,
اسی طرح سے GBA 15 سے جو امیدوار جیتے ہیں وہ بھی پہلی دفعہ منتخب ہوئے ہیں. الیکشن وہ دوسری دفعہ لڑ رہے تھے, لیکن وہ محمد دل پذیر آزاد امیدوار ہیں. ان کا امکان یہ ہے کہ وہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے. تو اس طرح سے بحیثیت مجموعی آپ اندازہ یہ لگائیں ان الیکشن کے نتائج سے کہ لوگ جب الیکشن لڑتے ہیں. اسی طرح GBA 5 نگر میں جاوید علی منوا سابق رکن اسمبلی تھے, وہ بھی ہار گئے. تو اس سے آپ یہ اندازہ لگائیں, محمد ایوب وزیر تھے GBA 4 سے, پچھلی دفعہ جیتے تھے, وہ پیپلز پارٹی کے امیدوار سے ہار گئے. تو لوگوں کے ساتھ جو لوگ وعدے کر کے آتے ہیں, خاص طور پہ آزاد امیدوار جب جیتے ہیں تو وہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں, پھر وہ حکومت کا حصہ بن جاتے ہیں, لیکن اپنے وعدے پورے نہیں کر پاتے. اور جب وعدے پورے نہیں کر پاتے اور لوگوں کی وہ توقعات پہ پورے نہیں اترتے تو پھر لوگ ان سے انتقام لیتے ہیں. انتقام کے لیے لوگ پھر 5 سال انتظار کرتے ہیں, اور جب الیکشن آتا ہے تو لوگ پھر یہ دیکھتے ہیں اور فیصلہ کرتے ہیں کہ جی آپ نے ہم سے یہ وعدے کیے تھے, آپ نے ہمارے ساتھ وہ وعدے پورے نہیں کیے, لہٰذا اب ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے. اور وہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں, اور پھر جو ان کو لگتا ہے امیدوار کہ یہ شاید ہمارے لیے کچھ کر پائے گا یا ہمارے لیے کچھ کرے گا, وہ اس کو منتخب کر لیتے ہیں. تو اس لیے یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں GB کے, یہاں مختلف جماعتوں کے تناظر میں اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. مختلف پارٹیاں الزام لگا رہی ہیں, PTI بھی, باقی بھی, کہ دھاندلی ہوئی, یہ ہوا وہ ہوا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ مثلا انجینئر محمد انور, یہ مسلم لیگ نون کا حلقہ تھا جہاں سے مسلم لیگ نون کبھی نہیں ہاری. 2009, 2015, 2020 تینوں الیکشن مسلم لیگ نون یہاں سے جیتی. اس دفعہ ہار گئی کیونکہ لوگوں کی توقعات پوری نہیں ہوئی مسلم لیگ نون کے امیدواروں سے اور مسلم لیگ نون سے. لوگوں کی توقع تھی کہ کام ہوں گے, روزگار ملے گا, انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہوگی, اسکول بنیں گے, کالجز بنیں گے, واٹر اسکیم کی سپلائی جو اسکیمیں ہیں وہ بنیں گی, وہ نہیں بنی. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ لوگوں نے پھر ان کو مسترد کر دیا. تو بڑے بڑے نام, بڑے بڑے برج جو ہیں, جو 15-20 سالوں سے ڈومینیٹ کر رہے تھے GB کی الیکشن جو سیاست ہے, انتخابی سیاست ہے گلگت بلتستان کی, وہ بڑے پیمانے پہ ہارے ہیں. اسی طرح سے خضر کا جو حلقہ ہے GBA 19, وہاں سے جو نواز خان ناجی تھے بلوچستان نیشنل فرنٹ کے, وہ 2 الیکشن لگاتار جیتے, لیکن تیسرا الیکشن ہار گئے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سید جلال شاہ وہاں سے جیت گئے. تو اس طرح بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارے حلقے ہیں جہاں سے لوگ, آپ مسلسل ان کو ووٹ دے رہے تھے لوگوں کو, ایک پارٹی کو, لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ وہ پارٹی اور وہ امیدوار ڈلیور نہیں کر پا رہے, ان کے وعدوں پہ, ان کی امیدوں پہ پورے نہیں اتر رہے, تو اس الیکشن میں بڑے پیمانے پہ جو ہے انہوں نے ان کو سابق ارکان کو مسترد کیا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک اسمبلی کے 24 رکن ہوں, وہ 5 سال پہلے منتخب ہوئے ہوں, اور جب وہ اگلا الیکشن لڑنے جا رہے ہوں تو اس میں سے 20 کو لوگ اٹھا کے باہر پھینک دیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی جو منگیں ہیں, جذبات ہیں, خواہشات ہیں, وہ پوری نہیں ہو رہی. اور جو لوگ وعدے کرتے ہیں وہ بھول جاتے ہیں کہ دوبارہ بھی الیکشن لڑنا ہے. آپ کیا لوگوں کو بتائیں گے؟ اگر آپ نے کچھ نہیں کیا ہوگا 5 سالوں میں تو آپ لوگوں کے پاس کیا منہ لے کے جائیں گے؟ کیا بتائیں گے ان کو کہ جی ہم اس وجہ سے یہ نہیں کر سکے؟ اور کیونکہ آزاد امیدوار, خاص طور پہ آزاد امیدوار اور حکومتی جو امیدوار ہوتے ہیں, خاص طور پہ وہ جب اسمبلی کے ممبر بنتے ہیں اور حکومتی پارٹی کے ممبر بن جائیں اور پھر وہ ڈلیور نہ کریں تو پھر اس کے خلاف ریئیکشن آتا ہے. مسلم لیگ نون کے 3 ایسے ارکان اسمبلی تھے جو پچھلی دفعہ مشکل ترین حالات میں وہ جیت گئے تھے الیکشن, اس دفعہ وہ الیکشن ہار گئے. اور وجہ وہی ہے کہ جب آپ لوگوں کی توقعات پہ پورے نہیں اتریں گے, جب آپ کام نہیں کریں گے تو ظاہر ہے لوگ پھر انتظار کریں گے. ان کے پاس اور تو کوئی اور چارہ نہیں ہے, وہ ہر روز تو احتجاج نہیں کر سکتے سڑکوں پہ آ کے, تو وہ پھر انتظار کرتے ہیں اور پھر وہ بدلہ لیتے ہیں. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی کچھ بدلتا نہیں ہے, کچھ ہوتا نہیں ہے, الیکشنز کے نتیجے میں اتنا ضرور ہوتا ہے کہ لوگوں کو, جو لوگوں کی توقعات پہ پورے نہیں اترتے, لوگ ان کو مسترد کرتے ہیں, نئے لوگوں کو آزماتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ شاید نئے لوگ بھی ناکام ہو جائیں, لیکن اگر وہ ناکام ہوں گے تو لوگ کسی اور کو ٹرائی کریں گے. اس دفعہ کم از کم جو ہیں وہ 4 نئے آزاد امیدوار جیتے ہیں جو پہلے کبھی ممبر نہیں بنے تھے.
تو لوگوں نے ان کو جو ہے وہ ان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ جو نئی اسمبلی منتخب ہوئی ہے 24 ارکان، کیا ان کے ساتھ اگلے الیکشن میں یہی اشر ہوتا ہے یا یہ بہتر پرفارم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور پیپلز پارٹی کو جو مینڈیٹ ملا ہے، مسلم لیگ نون کو جو مینڈیٹ ملا ہے، آزاد ارکان کو جو مینڈیٹ ملا ہے، کیا وہ اس پہ پورے اترتے ہیں یا وہ ایک دفعہ پھر عوام کی امنگوں کے اوپر پورا نہیں اترتے، ان کے جو آدرش ہیں، ان کی جو خواہشات ہیں، ان کے جو مطالبات ہیں، ان کے اوپر بھی پھر اگر پورا نہیں اتریں گے تو عوام ان کو اٹھا کے پھر اسمبلی سے باہر پھینک دیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.